کراچی سے آپ کو خبر دیں گے. احتساب عدالت میں ڈاکٹر عاصم اور دیگر کے خلاف 17 ارب روپے کی کرپشن کا معاملہ. نیب کی جانب سے گواہ پیش نہ کرنے پر ریفرنس کی سماعت ملتوی. عدالت کی 20 اکتوبر کو نیب کے گواہ کو حاضری یقینی بنانے کی ہدایت. ڈاکٹر عاصم نے علاج کے لیے بیرون ملک جانے کی اجازت لے رکھی ہے اور ملزمان پر گیس کے ٹھیکوں کی مد میں 17 ارب روپے کی کرپشن کا الزام ہے. اسی پر بات کریں گے کیپٹل ٹی وی کے نمائندے محسن اسماعیل سے. محسن بتائیے گا سماعت کا احوال. دیکھیں جنت, آج چونکہ ڈاکٹر عاصم کی جام شور جوائنٹ وینچر لمیٹڈ کمپنی میں 17 ارب روپے کی کرپشن ریفرنس کی سماعت ہوئی, جس میں ڈاکٹر عاصم آج عدالت میں پیش نہیں ہوئے کیونکہ انہوں نے بیرون ملک پہ جو علاج ہے وہ بیرون ملک میں ہیں اور انہوں نے عدالت سے اجازت لینے کے بعد ہی وہ بیرون ملک گئے ہیں. تاہم زہیر صدیقی, شعیب بارسی اور دیگر ملزمان عدالت میں پیش ہوئے لیکن نیب کے جو گواہ ہیں وہ آج پیش نہ ہو سکے, جس پر عدالت نے سماعت 20 اکتوبر تک ملتوی کر دی ہے اور یہ ہدایت کی ہے کہ نیب 20 اکتوبر کو گواہ کی جو حاضری ہے اس کو یقینی بنائے. تفصیلات سے آگاہ کیا محسن اسماعیل, بہت شکریہ آپ کا.